बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत ने 26वीं आईनी तरमीम के जरिए जो आईने पाकिस्तान पर हमला किया है, उसका बुनियादी मकसद इमरान खान और तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार में आने से रोकना है और खुद जितनी भी चोरियां डकैतियां खजाने पर करें फार्म 47 के तहत वो हुकूमत के अंदर रहें, उस हवाले से अपनी हुकूमत को मुस्तहकम करना है। आज 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से बिल आखिर बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, उसकी तफसील आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ एक मुलाकात जो अडयाला जेल में इमरान खान की होनी थी, बिल आखिर वो मुलाकात आज हो गई है और इस मुलाकात का जो रिजल्ट है वो क्या निकल सकता है, इस पे भी बात करेंगे। और इसके साथ ही इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से दो इंतहाई आम बड़ी खबरें हैं, वो हम पहले डिस्कस करेंगे। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इस वक्त जो नवंबर है ये इंतहाई अहमियत अख्तियार कर गया है, चूंकि एक तरफ नए जो आईनी बेंच है उसकी तश्कील होने जा रही है। जुडिशल कमीशन के अंदर जो अफराद जिनके नाम डाले गए थे, बाकायदा तौर पर स्पीकर ने वो लिख कर भेज दिए हैं और अब जुडिशल कमीशन आगे जजेस की अपॉइंटमेंट करेगा। 17 से बढ़कर 25 जजेस जो है वो बनाए जाएंगे और इसका बुनियादी मकसद एक ही है कि हमने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर और इस तरह के जितने आइन पसंद जजेस हैं, उनकी जगह पे अपने मुख्तलिफ जो कैंप है वहां से जजेस लेके आने हैं अपने पसंदीदा, ताकि आइन कानून की धज्जियां बखेरी जा सकें और अक्सरियत जो है उसको अकलियत के अंदर तब्दील किया जा सके और फिर जो है एक अपनी हुकूमती अक्सरियत बनाई जाए जो चाबी वाले खिलौने के जरिए जो चाहे लोगों पर जुल्म होता रहे, जो जिस तरह चाहे पाकिस्तान के ऊपर जो आवाम के ऊपर हमले होते रहे, उसका कोई पूछने वाला ना हो। अब इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ मुख्तलिफ केसेस बनाए गए और आप देखिए चंद दिन पहले ये बातें फैलाई गई कि ये कोई बड़ी डील का नतीजा है, लेकिन आज ये सारी जो कहानी है ये खुल के सामने आ गई है। बुशरा बीबी की जो जमानत मंजूर की गई, अब उसको आज बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर हुकूमत ने चैलेंज कर दी है। अब ये होते तो मुख्तलिफ महकमे ही है। FIA ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जमानत मंजूरी के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में ये अपील दायर की है और सुप्रीम कोर्ट में FIA की जानब से दायर दरखास्त में कहा गया है कि बुशरा बीबी की जमानत मंजूरी का फैसला गैर कानूनी और रिकॉर्ड के बरखिलाफ है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल रुकनी बेंच ने जमानत बाद गिरफ्तारी के असूलों और गाइडलाइंस को मद्देनजर नहीं रखा। बुशरा बीबी ने अपने खामन के साथ मिलकर अवाम के एतमाद को ठेस पहुंचाई। इन्होंने अपने खामन के साथ मिलकर रियासती तोहफे जो है वो बल्गारी ज्वेलरी सेट का गलत इस्तेमाल किया। बुशरा बीबी जो है वो उन्होंने खामन के इख्तियारात के गलत इस्तेमाल से कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी के खिलाफ इस्तगासा के शवाहिद को मद्देनजर नहीं रखा, तो लिहाजा उनकी ये जो जमानत हुई है इसको मनसूख किया जाए और दोबारा उनकी कस्टडी जो है वो दी जाए और उनको जेल के अंदर भेजा जाए। अब एक तो ये जो बात हो रही थी कि डील है, कोई ऐसी बात है, कोई ऐसा किया जा रहा है, तो वो तो बिल आखिर मामला क्लोज हो गया है, चूंकि हुकूमत इस पर को पसंद नहीं कर रही जो अदालत ने जमानत दी है। हाँ, एक नया बोगस मुकदमात जो हुकूमत का वतीरा रहा है वो नहीं बनाया गया। अच्छा, दूसरी तरफ इमरान खान की इसी तोशाखाना केस के अंदर 2 के अंदर आज बुशरा बीबी और इमरान खान के खिलाफ अडयाला जेल के अंदर फर्द जुर्म आयद होनी थी और ये फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी। और ये जो फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी, इसके पीछे जो है वो भी एक कहानी है। और अब इस केस के अंदर बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो दरखास्त दायर कर दी गई है। ये जमानत की दरखास्त है इमरान खान के सामने और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब वो 4 नवंबर को वो इस पर समाअत करने जा रहे हैं। तहरीरी हुक्मनामा जो जारी किया है उसके मुताबिक जो इब्तदाई एतराजात थे उनको दूर कर दिया गया और कहा है कि बगैर जो मवाद दिया गया है तहरीरी तौर पर यह कहा गया है कि वो कोई बड़ी वजह नहीं है, चूंकि वकालतनामा को इशू था जिनको उठाया गया था, रेज किया गया था, तो वकालतनामे जो है चूंकि वो पहले से साइन हुए हैं, लिहाजा इसके अंदर कोई बड़ी वजह नहीं है। तो 4 नवंबर को यानी 5 नवंबर तक फर्द जुर्म जो आयद होना था वो चूंकि आयद नहीं हुआ तो उसको डिले किया गया और 4 नवंबर को इस दरखास्त जमानत पर समाअत होने जा रही है। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये जो जज है मियां गुल हसन औरंगजेब, ये अच्छे क्रेडिबल जजेस हैं, लेकिन ये उन 6 के अंदर नहीं है जो आइन और कानून को जबरदस्त तरीके से परफॉर्म करते हैं, चूंकि ये मुमकिन तौर पर अगले जो है वो चीफ जस्टिस भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो सकते हैं। तो लिहाजा एक तो इमरान खान की दरखास्त जमानत इसके अंदर दायर कर दी गई है और ये अगर
عمران خان کی ضمانت ہو جاتی ہے تو اس کا جو واضح مطلب ہے وہ یہی ہے کہ پھر جو ہے وہ عمران خان کے اوپر بغیر اس وقت کوئی اور کیس نہیں ہے. باقی 9 مئی کے کیسز اور باقی سب کے اندر بھی آلریڈی جو ضمانتیں ہیں وہ موجود ہیں. لیکن ایک عام ملاقات جو آج ہونی تھی وہ بنیادی طور پر ملاقات جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کی ہے. جب سے علی امین گنڈا پور جو ہے وہ ڈی چوک سے وہ گئے تھے خیبر پختونخوا ہاؤس، عمران خان نے ان کو ٹاسک دیا ہوا تھا، اس کے بعد وہ آج ملاقات کرنے کے لیے پہنچے اور یہ ملاقات بالآخر ہو گئی ہے. اب لازمی طور پر علی امین گنڈا پور نے اپنی جو صفائیاں ہیں وہ پیش کی ہیں اور دوسری طرف عمران خان نے اب نئی ہدایات ان کو دی ہیں. اب جو اگلا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ اب ہم نے احتجاج جہاں جہاں ہمارے فلاز آئے ہیں، جہاں ناکامی ہوئی ہے، جہاں لوگ نہیں نکلے، کیوں نہیں نکلے، اب کس طریقے سے نکالنا ہے، ہماری اگلی یہ حکمت عملی ہے. اس کے اندر علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ اب علی امین گنڈا پور کو نہیں ہونا چاہیے. ویسے بھی وہ وزیر اعلیٰ ہے تو وزیر اعلیٰ کو اس طرح کے احتجاج کا حصہ نہیں بننا چاہیے. اچھا، اب یہ جو ملاقات ہے اس کا اس لیے امپیکٹ ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہدایات عمران خان سے لے کر دیں گے یہی اگلے احتجاج کی حکمت عملی ہوگی. اسی پر جو ہے وہ آگے تحریک انصاف اپنا جو ہے وہ مرتب کرے گی جو ان کا اگلا لائحہ عمل ہے. چونکہ اس مہینے کے اندر ہی ممکنہ طور پر اگلے لانگ مارچ کا اعلان ہو سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے 2-3 ہفتے باقاعدہ طور پر تحریک انصاف اس پر جو ہے وہ ورکنگ کرے گی. تو اب یہ فیصلہ کن لانگ مارچ جس کو قرار دیا جاتا ہے، دیکھتے ہیں اس کے اندر عوام کیا نکلنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. لیکن اس کے ساتھ ہی جو وکلاء تحریک شروع ہو گئی ہے یہ بھی باضابطہ شروع ہو گئی ہے. اس کی تفصیلی جو خبر ہے وہ تو اگلے ویڈیو کے اندر میں آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن جو سب سے بڑی اور عام خبر ہے جس کے اندر جو ہے وہ جس کی بڑی اہمیت ہے اور وہ جو خبر ہے بنیادی طور پر وہ اگر دیکھی جائے تو اس کے اندر ہم دیکھیں تو آج 26ویں آئینی ترامیم مختلف لوگوں نے پہلے چیلنج کی ہے لیکن اس کو خلاف آئین قرار دیا جائے. لیکن لاہور بار ایسوسی ایشن کی طرف سے آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر 26ویں آئینی ترامیم کو چیلنج کیا گیا ہے. 26ویں آئینی ترامیم کے ذریعے بنیادی طور پر عدلیہ کے جو ججز ہیں ان کے اختیارات کم کیے گئے. اس کے اندر جو پارلیمان ہے اس کی مداخلت واضح طور پر عدلیہ کے اندر جو ہے وہ آئی ہے. اب اس ترمیم کو جو چیلنج کیا گیا ہے، حامد خان وہ وکیل ہوں گے لاہور بار ایسوسی ایشن کے، اور کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف کے وکیل حامد خان جو ہے انہوں نے ترمیم کے خلاف آئینی درخواست دائر کی ہے. سپریم کورٹ 26ویں آئینی ترمیم کو غیر آئینی قرار دے. اب اس کے اندر کہا گیا کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کے سیکشن 9، 7، 10، 12، 14، 13، 16، 17 اور 21 کو غیر آئینی قرار دیا جائے. آئینی ترمیم کے سیکشنز کے تحت اقدامات کو بھی غیر آئینی قرار دیا جائے. آئینی درخواست کے زیر التوا ہونے تک جوڈیشل کمیشن اور دیگر فریقین کے اقدامات جو ہے ان کو اقدامات سے روکا جائے. آئینی درخواست میں وفاق، جوڈیشل کمیشن، قومی اسمبلی، سینٹ، اسپیکر قومی اسمبلی اور سیکٹری صدر مملکت کو فریق بنایا گیا ہے. تو اب یہ بنیادی طور پر جو اگلی جنگ ہے وہ پھر ایک مرتبہ عدلیہ کے اندر ہی آئی ہے. یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان یہ آپ کو علم ہے کہ سب سے بڑی عدالت ہے. اب بنیادی طور پر یہ جو نئی آئینی ترامیم ہے اس کے تحت جو چیف جسٹس ہیں ان کو کوئی زیادہ اختیارات چونکہ نہیں ہے اور آگے منتقلی ہو جانی ہے عام کیسز جو آئینی نوعیت کے ہوں گے. ایک آرٹیکل 184(3) کے تحت جہاں پہلے کچھ لوگوں کو ریلیف ملتا تھا، اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آرٹیکل 199 کے تحت اور دیگر جو اختیارات ہیں وہ اب کٹ کر دیا گیا ہے. بنیادی طور پر تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں یعنی یہاں پہ ان کو ریلیف سمجھیں کہ روکنے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے. اب سپریم کورٹ آپس کے اندر ڈیوائیڈ ہوگی، علیحدہ سیکٹریٹ بنے گا، تو یوں سپریم کورٹ کے اوپر آئینی بینچ کی شکل کے اندر ایک نئی سپریم کورٹ بنا دی گئی ہے. اب ججز خود اس معاملے کے اندر کنفیوزڈ ہیں. اس کے اندر ویسے ہی اتنے فلاد ہیں اور جو عدلیہ کی بنیادی طور پر جو عدلیہ کی آپ سمجھیں کہ سپریمیسی ہے، جو ان کی آئینی تشریح کے اختیارات ہیں ان اختیارات کو اس کے اندر زد پڑی ہے. اب یہ جو ساری چیزیں ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے
اگر ہم یہ بات کریں تو اب یہ فیصلہ کن مرحلہ آ گیا ہے. یعنی ایک طرف جو فارم 47 کی حکومت ہے وہ اپنے آپ کو استحکام دلانے کی کوشش کر رہی ہے. تحریک انصاف اور وکلاء اور عدلیہ کے اندر جو ججز آئین پسند وہ اب اپنے حقوق کے لیے کتنا کھڑا ہوتے ہیں, لوگ کتنا کھڑا ہو سکتے ہیں, لوگ اس کے اندر کیا ریئیکٹ کرتے ہیں, یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ انتہائی اہمیت کی عمل ہے اس پورے معاملے کے اندر جو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. تو بالآخر اڈیالہ جیل کے اندر وہ ملاقات بھی ہو گئی ہے, جس کے بعد تحریک انصاف نے علی امین گنڈا پور جو ہے وہ ظاہر ہے اب ان کی ملاقات کے بعد پوری حکمت عملی تیار ہوگی اگلی کہ کس طرح فائٹ کرنی ہے. اپنی وہ صفائیاں بھی انہوں نے پیش کی ہیں کہ میں جو ہے وہ اس وجہ سے وہاں گیا تھا اور یہ ساری چیزیں جو کہ جسٹیفائیڈ نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر یہ جو ابھی فل کورٹ ایک اور جو ہے وہ ہونا ہے معاملہ, اس کے اندر اب یہ سپریم کورٹ کے اندر آئینی ترامیم اس کا جائزہ سپریم کورٹ آف پاکستان اگر لیتی ہے اور اس کے اوپر سارے ججز بیٹھ کے اگر فیصلہ کرتے ہیں تو یہ سارے اقدامات یہ اڑائے جا سکتے ہیں حکومت کے. اور یہ جو ابھی تک چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے اقدامات ہیں وہ بتاتے ہیں کہ کسی بھی وقت حکومت کو ان 26ویں آئینی ترامیم کے تحت جو انہوں نے عدلیہ کو بند ہے تو یہ سرپرائز مل سکتا ہے, جو کہ عدلیہ کی بنیادی جو آزادی کا کنسپٹ ہے اس کو اس نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. اور اگر 26ویں آئینی ترامیم سپریم کورٹ آف پاکستان کا فل کورٹ سماعت نہیں کرتا تو اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ پھر حکومت نے لولا لنگڑا کر دیا ہے پورا سسٹم اور اس کے سامنے سب نے سرنڈر کر دیا ہے. تو آنے والے چند دن اس حوالے سے انتہائی اہمیت اختیار کر گئے ہیں. پاکستان زندہ باد.